أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے 20 لاکھ نیکیاں کمانے کا ذریعہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ احدا صمدا لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص یہ کلمات کہے گا تو اللہ تعالی اس کے لیے 20 لاکھ نیکیاں لکھیں گے۔ رمضان میں ہر عمل پر 70 گنا ثواب ملتا ہے، تو ایک مرتبہ کہنے سے 14 کروڑ نیکیاں لکھی جائیں گی، اور جس قدر کثرت سے پڑھے گا تو اتنا ہی زیادہ ثواب ملے گا۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ احدا صمدا لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص یہ کلمات کہے گا تو اللہ تعالی اس کے لیے 20 لاکھ نیکیاں لکھیں گے۔ رمضان میں ہر رمل پر 70 گنا ثواب ملتا ہے، تو ایک مرتبہ کہنے سے 14 کروڑ نیکیاں لکھی جائیں گی، اور جس قدر کثرت سے پڑھے گا تو اتنا ہی زیادہ ثواب ملے گا۔ اللہ پاک ہمیں اپنی اور ان اچھی پیاری حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں۔